निहाल हाशमी सर, हम ये सुन रहे थे कि मुस्लिम लीग नून के लिए हवाओं का रुख बदल रहा है, लेकिन ये हवाएं कुछ ज्यादा ही तेज चलना शुरू नहीं हो गई कि आपके इत्तेहादी उड़ के दूसरी तरफ जा रहे हैं? लग ऐसा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ना हवा का रुख बदला है, ना कोई सहूलतकारी हुई है, ना कोई उड़ के कहीं जा रहा है। हर कोई अपने पार्टी, अपने मंशूर, अपने नुक्ता नजर के मुताबिक अपने फैसले करते हैं जी। मैं आपके इंटरव्यू में सुन रहा था जी। आपको मैं याद दिला दूं कि 2018 में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जेल में, उनकी बेटी जेल में 100 बार से ज्यादा अदालती पेशियां भुगत रहे हैं। सारे जबर, पंखा निकाल दो, ये चीज निकाल दो। इवन इलेक्शन में, सेनेट के इलेक्शन में तो आपने देखा होगा हमारे 2 मेंबर रह गए कि नहीं जी, इनको शेर का निशान अलॉट नहीं होगा, दे विल बी ट्रीटेड एज इंडिपेंडेंट। बिल्कुल। तो बड़ा जबर, बहुत तकलीफ, घर के दरवाजे गिराए जा रहे हैं, दीवारें तोड़ दी जा रही हैं, घर के ऊपर नया जो उनकी वालदा के नाम घर था उस पे ये कर रहे हैं, ऑफिस में कब्जा हो रहा है, सारा कुछ भुगत चुके हैं हम। तो क्या आप समझते हैं कि क्या किसी आदमी के साथ इतना होना चाहिए? और अगर जिन लोगों ने, अदालती निजाम ने अगर महसूस किया कि नहीं, और आपने, हमने सब ने देखा कि जजेस ने भी और दीगर लोगों ने भी ये इतराफ किया कि हाँ बड़ा जुल्म हुआ था, हाँ आरटीएस बैठाल दिया गया था, हाँ जहांगीर तरीन के जहाज में मेंबर्स को लाया गया था हुकूमत बनवाने के लिए जी। मगर हम ये समझते किसी और के साथ नहीं होना चाहिए। अच्छी बात है। मैं ये समझता हूँ कि जनाब हर किसी को फ्री एंड फेयर इलेक्शन में मौका मिलना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में ये जो परिंदे इधर से उधर उड़ते हैं उसका सिलसिला, मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान में मंशूर पे बात होनी चाहिए, प्रोग्राम पे बात होनी चाहिए, बात है। और शख्सियत के गिर्द नहीं होनी चाहिए। और शख्सियत ने डिलीवर किया। और इमरान खान, ये जो वो जिनका पंचोटा साहब बात कर रहे हैं, वो पहले आदमी नहीं है कि जेल में गए, उनको तो अभी जुम्मा 8 दिन हुआ जेल गए हुए। यहाँ तो हमारे जो वजीर आजम थे शहबाज साहब, वो 2 साल जेल में रह के हैं। मियां नवाज शरीफ साहब कई बार साल भर जेल में रहे। तो ये कोई निहाल हाशमी साहब, जो आपने मेरे एंट्रो का जिक्र की बात कह रही हूँ ना, कभी हम 2018 देखते हैं, कभी हम 2023 देखते हैं, तो हम एक दायरे के अंदर ही सफर कर रहे हैं और पता नहीं ये दायरे का सफर जो है वो हमारा कब खत्म होगा। कभी एक जमात की हिमायत तो दूसरी की मुखालफत, जब आप चाहेंगी और जब मीडिया हाउसेस के आप लोग चाहेंगे, जब ये सियासतदान अपने आप को मजबूत करेंगे, जब आप झुकना बंद करेंगे, जब आप खुद फैसले लेंगे, कसूर आप सियासतदानों का है। आप लोग मैराथन प्रोग्राम कर रहे थे, 24 घंटे आप लोग कीचड़ उछाल रहे थे सियासतदानों के ऊपर। आप लोग पाकिस्तान के सियासी निजाम को बदनाम कर रहे थे। आप लोग जमहूरी जो एक दूसरे के ऊपर खुद कीचड़ बूंदते, किसी को कीचड़ उछालने की जरूरत नहीं है निहाल हाशमी साहब। आप देखें, आप लोगों के बिजनेस इंटरेस्ट थे, कमर्शियल्स मिल रहे थे, मैराथन प्रोग्राम चल रहा था 24 घंटे। आप ये टीवी चैनल के कमर्शियल्स बंद कर दें, आप इनको कमर्शियल्स ना दिया करें ताकि ये ताना ना सुनने को मिले। यहाँ तक पहुंचाने में बड़ा हिस्सा डाला है। जो मिलता है वही मीडिया आवाम को दिखा रहा है, और आपको इसीलिए मौका दिया है ना कि आप आगे सही बताएं। फिर जो मीडिया देखता है, लेकिन ये कीचड़ हम नहीं उछाल रहे। अरे कीचड़ सियासतदान नहीं उछालता एक दूसरे के ऊपर। अपने आप को इतना मजबूत करें ना सर। नहीं, आप लोग, आपको सिर्फ निहाल हाशमी साहब वो तज्जिया पसंद है जिसमें आपकी अच्छाई हो, आपकी तारीफ हो। अगर आप तनकीद करेंगे तो वो बर्दाश्त नहीं होता। ये तो पुरानी बात है, नई बात नहीं है। आपका हक तनकीद, मैंने बात ही की, आपको एंट्रो देखिए कितना बुरा लगा। मैं तो कह रही हूँ कि हम एक दायरे में घूम रहे हैं सर, इससे हमें निकलने की जरूरत है। इसका सबसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है और आप ये बेहतर समझते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप प्रोग्राम करें, आप नहीं, पर्टिकुलर नॉट यू, anyone whosoever। आप लोग मौका ही नहीं देते, आप इन इश्यूज से हमें निकलने ही नहीं देते। और ये ऐसे इश्यूज हैं जिनका एक आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मजबूरी है इन पे बात करना। बात करें पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर पे, आप पाकिस्तान के नौजवानों पे बात करें, आप किसानों पे बात करें। सर मैं एक आम आदमी की बात करती हूँ, अब एक आम आदमी की बात करते हैं। निहाल हाशमी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब को एक आम आदमी की बात, और मुझे पता है आप इसका बहुत बेहतरीन जवाब देंगे। सर मियां साहब हफ्ता हो गया है और आप खुद भी वकील हैं सर, थोड़ी देर के लिए हम मियां नवाज शरीफ साहब को भी एक आम आदमी कंसिडर कर लेते हैं। निहाल हाशमी साहब, क्या ख्याल है कि मियां साहब अगर एक आम आदमी होते तो क्या उनको उस तरह का रिलीफ मिलता है जैसे कि गुज़िश्ता 10 दिनों में उनको मिला है, जो कि पीटीआई को एतराजात हैं या सवालात आपकी मुखालिफ सियासी जमातें उठा रही हैं? सर बिल्कुल मिलता,
میں خود پروڈکٹیو بیل لے کے دیتا ہوں. میں ابھی چند دن پہلے ایک کیس تھا ہمارا بینکنگ کیس میں, اس بندے نے اپیل ہی نہیں کیا, ٹائم بارڈ ہو گیا, وہ مجرم تھا, رشید کا کیس تھا, اور وہ پھر گئے, ہم نے کہا جی دے, ہم نے سیدھا ہائی کورٹ میں لیا ہے, میں نے لیا ہے جناب, میں نے لیا ہے. سر وہ سزا یافتہ تھا, ایبسکونڈر تھا, اس کے لیے بھی جی وہ سزا یافتہ تھا. ایبسکونڈر ہی کے لیے تو ہوتا ہے, سزا یافتہ کے لیے تو ہوتا ہے, یہ مجرم کے لیے ہی ہوتا ہے, آپ کے میرے لیے تھوڑی ہوتا ہے. اس کی ایبسنس میں نواز شریف صاحب کو کوئی ایکسٹرا آرڈنری ریلیف نہیں ملا, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ بینچ کو چاہیے تھا کہ نیب والوں سے پوچھتے کہ جب کیس ہی نہیں بنتا تھا, جب مریم کو اس کیس میں بری کر دیا گیا, تو اس کیس کو آپ نے کیسے کھول کے رکھا اور چلا رکھے, پاکستان کے لوگوں کا پیسہ ضائع کیا آپ نے, اربوں روپے ضائع کیا, کبھی براڈ شیٹ کو آپ نے انگیج کیا, کبھی نیشنل کرائم ایجنسی کو انگیج کیا, کھودا پہاڑ نکلا چوہا, پاناما سے لے کر کے کیا مل گیا پاکستان کے وسائل, پاکستان کے عام آدمیوں کیس نہیں چلائے گئے. اس وقت یہ بتائیے گا کہ یہ نیب کی بھی آپ نے بات کی, سر یہ نیب کے ساتھ کیا جادو ہوا ہے, چونکہ اس وقت لگتا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مدعی اور ڈیفینڈنٹ, وکیل صفائی اور جو یہ پروسیکیوٹر ہے, یہ سبھی میاں صاحب کے حق میں دلائل دے رہے ہیں سر, تو یہ راتوں رات تو یہ بغیر کسی جادو کے تو نہیں ہوگا. کیوں نہیں دے؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں, اگر پارس خورشید بہت اچھا پروگرام کرتی ہے تو میں آپ کے حق میں دلائل تو دوں گا نا. بات ساری ہے کہ اگر نواز شریف کے خلاف ایک بھی مبینہ ثبوت ہوتا, وہ والیوم 1 ہوتا, والیوم 2 ہوتا, براڈ شیٹ سے لے کے آ جاتے, نیشنل کرائم ایجنسی سے لے کے آ جاتے, مشرف دور سے لے کے آ جاتے, ثاقب سے لے کے آ جاتے. نیب تو آپ کے خلاف بڑے لمبے لمبے ریمانڈ لے رہا تھا, انکوائری سٹیج پہ گرفتار کر رہا تھا. زبانی خلاف تھا, زبانی کلامی, یہ زبانی کلامی. جب عمران خان صاحب کہتے تھے کہ ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں, یہ چوٹ ڈاکو, ارے بھائی ان سے پوچھا جائے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے 1 روپے کا تو آپ لے آتے نا, 1 روپے کا. آپ کو شرمندہ ہونا چاہیے ان نظام کو, جو نظام نے ایک انوسینٹ پرائم منسٹر کو جیل میں ڈالا, پاکستان کو جیل میں ڈالا. 2013 کے بعد پاکستان کی معیشت, معاشرت, انفراسٹرکچر, اکانومی سب کو برباد کر دیا. آپ خود بھی وکیل ہیں سر, آپ کے خیال میں عمران خان کو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ضمانت ملنی چاہیے؟ اور سر ان کے وکلا یہ کہہ رہے ہیں کہ سائفر کا جو متن ہے, جو اس کے مندرجات ہیں, اس کے اوپر تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا. جو ڈونلڈ لو اور جو سفیر اسد مجید کی گفتگو, جو باتیں ہیں, اس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کر رہا. عمران خان خود کہہ رہے ہیں میرے خلاف یہ سازش تھی. تو آپ وکیل ہیں, آپ بھی بہتر اس پہ بتا سکتے ہیں نا ذرا, کیوں نہیں ان کو اس میں ریلیف مل رہا یا مل سکتا؟ عمران خان کے خلاف نہیں, ملک کے خلاف. وہ کہتے میری حکومت گرائی تھی. عمران خان صاحب وہ واحد آدمی ہے جن کو بلینکٹ بیل آرڈر جن کے لیے کیا گیا تھا, جو گاڑی میں بیٹھے ہوتے تھے اور وہاں گاڑی میں ان کا وہ کروا دیا گیا تھا. وہ کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ نادرا نے میاں صاحب کا کیا تھا کہ وہی نہیں سر, تو بلینکٹ ان کو بیل دیا ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ عمر عطا بندیال صاحب نے کہا تھا ان کو کوئی گرفتار ہی نہ کیا جائے. سارے کیس میں انہوں نے بلینکٹ ان کو دیا تھا. یہ تو پاکستان کی تاریخ کا پہلا ایسا واقعہ ہے. اور آپ نے جو باتیں, کیا آپ نے پوچھا تھا؟ میں نے پوچھا تھا ضمانت کیوں نہیں, ریلیف کیوں نہیں مل رہا آپ کے خیال میں؟ اور وہ کہتے ہیں سائفر کتنی ہوتی. میں سمجھتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ قاضی فائز صاحب کے آنے کے بعد پاکستان کی عدالتوں میں ایک امید ہے کہ ہر عدالت, ہر جج انڈیپینڈنٹ ہے اور وہ اپنے فیصلے میں خود مختار ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے وکلا محنت سے جا کے کام کرے تھے, کہ سائفر کیس میں یہ نہیں بات ہو رہا ہے کہ اس کے اندر متن کیا تھا. سائفر آپ کو پتا ہے ایک بڑا کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ ہوا کرتا ہے جس کو ہر آدمی پڑھتا بھی نہیں, ہر آدمی ڈیکوڈ بھی نہیں کر سکتا, اور وہ جب میسج چلا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کو ڈسٹروائے کر دیا جاتا ہے. اگر عمران خان صاحب نے اس کو پولیٹیکلی یوز کیا, اور سائفر چالان کا حصہ بھی نہیں ہے اور فائل کا حصہ بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان کے وکلا کو سائفر دیا نہیں جا رہا, جو کہ بنیادی چیز ہے مقدمے میں. دیکھیے جب مقدمہ شروع ہوگا, جب چلان کے بغیر تو مقدمہ نہیں ہو سکتا ہے. چلان جب اس میں کریں گے, اس سے کے بعد ان کو کاپی سپلائی کی جائے گی. چلان دے دیا, اس کے 6 دن جرم بھی عائد کر دی, ان کو سائفر نہیں دے رہے, تو پھر کاپی سپلائی کیا ہوگا. نہیں, یہ ناممکنات میں سے دیکھیے, ان میں کاپیز تو سپلائی. دیکھنا یہ ہے کہ
وہ جب آئیں گے تو ان کے گواہان اس میں کیا بات کریں. کاپی سپلائی کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا نا. یہ تو 100% ریٹن آن دا وال ہے. ٹھیک سر, نئی چیز تو ہے نہیں. چلان میں لکھا ہوا ہوگا. اگر چلان میں نہیں ہے, اگر چلان میں اس کا ذکر نہیں ہے تو اس کا فائدہ اٹھائیں. وہ اس کا فائدہ اٹھائیں نا, پھر اپنی قابلیت دکھائیں کہ جناب اس میں چلان میں اس کا یہی کہہ رہے ہیں وہ ہائی کورٹ میں, یہی کہہ رہے ہیں وہ. پھر وہ ہم سے نہ کہہ رہے. دیکھیں نا, ہماری تو حکومت نہیں ہے نہ ہائی کورٹ جو ہے کسی کو. ہائی کورٹ اپنے آپ کو جواب دے, کسی اور کو جواب دے. پنجوتا صاحب لاسٹ کامنٹ کیوں نہیں سائفر آ رہا؟ محنت کر کے جائیں, نعرے نہ لگائیں, اپنے کیس کے میرٹ کو پڑھیں, دیکھیں, اس کو ایگزامن کریں اور کھلے عدالت میں دلائل دیں اور ریٹرن بھی سبمٹ کریں.